کہ دل کو ملتا ہے کیا سرور قرآن پڑھ کے دیکھو دل کو ملتا ہے کیا سرور قرآن پڑھ کے دیکھو شیطان ہوتا ہے کیسے دور قرآن پڑھ کے دیکھو اور اپنے گھروں میں اندھیروں کی شکایت کرنے والوں ہوتا ہے کیسے نور قرآن پڑھ کے دیکھو اے کاشانائیں آفاق میں بے چین بسنے والوں اے کاشانائیں آفاق میں بے چین بسنے والوں لذت ملے گی ضرور قرآن پڑھ کے دیکھو اور من کے اندھیروں کو دور کرے گی یہ روشن کتاب دل کو بنا دے گی تور قرآن پڑھ کے دیکھو اگر رب کو منانے کی ہے آرزو لوگوں مرضی چاہتے ہو سرکار کی تو قرآن پڑھ کے دیکھو قرآن پڑھ کے دیکھو تو آئیے پھر تلاوت قرآن پاک محبت کے ساتھ سماعت فرمائیے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم